السلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ۔ پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کے بہت سارے فضائل ہیں، بہت برکتیں ہیں۔ ایک روایت میں ارشاد فرمایا گیا جس کا مفہوم ہے کہ جو جمعہ کے دن 200 مرتبہ درود پاک پڑھے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے 200 برس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے، اللہ تبارک و تعالی کا قرب پانے کے لیے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، بے شمار دین و دنیا کی بھلائیاں برکتیں حاصل کرنے کے لیے اپنی زندگی میں درود پاک کو ضرور حصہ دیجئے، انشاءاللہ عزوجل آپ کی زندگی باغ و بہار ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت سے، اس کے کرم سے آپ کے دنیاوی معاملات بھی حل ہوں گے اور آخرت میں بہت ڈھیروں ڈھیر ثواب کمانے میں کامیاب ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں کثرت درود کی توفیق عطا فرمائے۔ سلسلہ نامہ اعمال کے آخری صفحات، شعبان المعظم کی ابتدا سے ہم یہ سلسلہ لے کر آپ کے بارگاہ میں حاضر ہیں، اور جوں جوں 15ویں شب قریب سے قریب آتی جا رہی ہے تو یہ ذہن میں کانسیپٹ جو ہے وہ مزید کلیئر ہوتا جا رہا ہے، اور واقعی جو اللہ تبارک و تعالی کا خوف رکھنے والے لوگ ہیں وہ اپنی زندگی کے بارے میں، اپنے اس گزشتہ سال کے بارے میں اور اپنی پوری زندگی کے بارے میں یقیناً فکر مند ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی اگر سرزد ہو گئی ہو تو اس پر رب کی بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں، رجوع لاتے ہیں اور یہ نیتیں کرتے ہیں کہ اب زندگی کے جو بقیہ دن ہیں اسے ہم کسی مقصد کے تحت گزاریں گے، اللہ تبارک و تعالی کی فرما برداری میں بسر کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور آج کا موضوع بھی ہم نے انہی 2-3 ٹاپکس کو انشاءاللہ ڈسکس کرنا ہے کہ ہمارا مقصد حیات کیا ہے، اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کیسی کرنی چاہیے، عبادت گزاروں کے واقعات بھی بیان کیے جائیں گے، کچھ اسلاف کی زندگی سے مدنی پھول حاصل کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں اول تاخیر توجہ کے ساتھ جو اسلامی بھائی جو بھی ہمارے ساتھ شامل رہیں گے تو انشاءاللہ عزوجل بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ ساتھ ہی ہمارے ساتھ نعت خوان اسلامی بھائی بھی موجود رہیں گے، اگر آپ کوئی کلام سننا چاہتے ہیں تو اسکرین پر وقتاً فوقتاً آپ کو نمبرز جو ہے وہ دکھائے جاتے رہیں گے، ان نمبرز پر آپ ہاتھوں ہاتھ کال کر کے اپنی فرمائش بھی ریکارڈ کرا سکتے ہیں۔ کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں، جی ہاں آپ کا اپنا مدنی چینل ہے، آپ چاہتے ہیں کہ میں بھی دنیا بھر کے عاشقان رسول کو، مسلمانوں کو کوئی نیکی کی دعوت دوں، کوئی باہر بیان کرنا چاہتے ہیں، کوئی اچھی نیت کا اظہار کرنا چاہتے ہیں، اپنی توبہ کا اظہار کرنا چاہتے ہیں، کچھ بھی اس طرح کا نیک مقصد ہے ضرور شیئر کیجئے۔ آپ کا اپنا مدنی چینل ہے، ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ کی طرف سے موصول ہونے والی کالز کو اپنے سلسلے میں ضرور شامل کریں۔ انشاءاللہ عزوجل آج کے موضوع سے متعلق جو ہے وہ گفتگو کریں گے، لیکن سب سے پہلے پیارے رب عز و جل کے پاک کلام کی تلاوت سنتے ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید کے جو مقصد حیات کو بیان کرتا ہے، انسان کے لیے ایک بنیادی ہدایت والی کتاب ہے، تمام انسانیت جو چاہے اس سے ہدایت حاصل کر سکتا ہے۔ رب عز و جل کا پاکیزہ کلام جو اپنے اندر بے پناہ تاثیر رکھتا ہے، ہمارے دین اسلام شریعت مطہرہ کی بنیاد قرآن مجید فرقان حمید۔ تو آئیے ابتدا میں تلاوہ سنتے ہیں اور ساتھ ہی اس کا ترجمہ قرآن کنز الایمان شریف بھی سننے کی سعادت حاصل کریں گے۔ تو جب بھی قرآن کی تلاوت کی جائے تو توجہ کے ساتھ با ادب ہو کر سننی چاہیے، انشاءاللہ عزوجل آپ کو بے شمار برکتیں حاصل ہوں گی۔ آئیے چلتے ہیں تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کی جانب۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملی، یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اچھی نیت نہ ہو تو عمل کا ثواب نہیں ملتا، اس لیے میں نیت کرتا ہوں کہ حصول ثواب کے لیے اللہ و رسول عز و جل و صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی
اطاعت کرتے ہوئے تلاوت کروں گا انشاءاللہ عزوجل. آپ سبھی تلاوت قرآن کریم کی تعظیم کی نیت سے جب تک ہو سکے نگاہیں نیچی کیے دوزانوں بیٹھیے, اور مزید یہ بھی نیت کیجئے کہ رضا الہی عزوجل کے لیے حکم قرآنی پر عمل کرتے ہوئے کان لگا کر خوب توجہ کے ساتھ اور اپنے اختیار میں ہوا اور دل میں اخلاص پایا تو حکم حدیث پر عمل کرتے ہوئے اشک باری کرتے ہوئے تلاوت سنوں گا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی علی سیدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون ولحم طير مما يشتهون
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء صدق الله العظيم. میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت الشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن اپنے شعراء آفاق ترجمہ قرآن کنز الایمان میں اس کا ترجمہ فرماتے ہیں، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا، جب ہولے گی وہ ہونے والی، اس وقت اس کے ہونے میں کسی کو انکار کی گنجائش نہ ہوگی، کسی کو پست کرنے والی، کسی کو بلندی دینے والی، جب زمین کانپے گی تھر تھرا کر اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے چورا ہو کر، تو ہو جائیں گے جیسے روزن یعنی سوراخ کی دھوپ میں غبار کے باریک ذرے پھیلے ہوئے، اور تم تین قسم کے ہو جاؤ گے، تو داہنی طرف والے کیسے داہنی طرف والے، اور بائیں طرف والے کیسے بائیں طرف والے، اور جو سبقت لے گئے وہ تو سبقت ہی لے گئے، وہی مقرب بارگاہ ہیں چین کے باغوں میں، اگلوں میں سے ایک گروہ اور پچھلوں میں سے تھوڑے، جڑاؤ تختوں پر ہوں گے، ان پر تکیہ لگائے ہوئے آمنے سامنے، ان کے گرد لیے پھریں گے ہمیشہ رہنے والے لڑکے، کوزے اور آفتابے اور جام آنکھوں کے سامنے بہتی شراب کے، اس سے نہ انہیں سر درد سر ہو نہ ہوش میں فرق آئے، اور میوے جو پسند کریں، اور پرندوں کا گوشت جو چاہیں، اور بڑی آنکھ والیاں حوریں جیسے چھپے رکھے ہوئے موتی، صلہ ان کے اعمال کا، اس میں نہ سنیں گے کوئی بیکار بات نہ گناہگاری، ہاں یہ کہنا ہوگا سلام سلام. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. جن آیات کی تلاوت ہم نے سنی ہمارے موضوع سے بہت مناسبت ہے کہ دنیا میں جو شخص، جو مسلمان اپنے مقصد حیات کو سمجھ کر اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کی فرما برداری کرتا ہے، اطاعت کرتا ہے، بندگی کرتا ہے، عبادت کرتا ہے، گناہوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اسے مرنے کے بعد کیسے کیسے انعام و اکرام سے نوازے گا. اور یہی ہمارا مقصد ہے اس سلسلے کا کہ ہم کسی بھی طرح سے آپس میں مل جل کر گفتگو کے ذریعے سمجھنے سمجھانے کی کوشش کریں، نیکی کی دعوت پیش کی جائے، اور ہم سب مل جل کر اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے کی کوشش کرنے والوں میں شامل ہو جائیں. تو یہ ہمارا موضوع ہے. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں ان نمبرز پر جو آپ اسکرین پر جو ہے وہ ملاحظہ فرما رہے ہوں گے. انشاءاللہ عزوجل اپنے موضوع کو آگے بڑھائیں گے. چلتے ہیں اب نعت خوان اسلام بھائی کی جانب اور ایک کلام کو شامل کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ عزوجل جب پلٹ کر آئیں گے تو اپنے آج کے موضوع سے متعلق گفتگو کو شامل سلسلہ کریں گے. آئیے ایک کلام سنتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملہ، یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اچھی نیت نہ ہو تو عمل کا ثواب نہیں ملتا. اس لیے میں نیت کرتا ہوں کہ اللہ عزوجل کی رضا پانے، اللہ و رسول عزوجل و صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہوئے حصول ثواب کے لیے قاضی الحاجات عزوجل کی بارگاہ میں مناجات یعنی دعا کروں گا. آپ بھی نیت کیجئے کہ میں رضا الہی کے لیے آداب دعا بجا لاتے ہوئے جہاں تک ہو سکا نیچی نگاہیں کیے
دوزانوں بیٹھ کر، اور اگر دل میں خلوص پایا تو روتے ہو یا اخلاص کے ساتھ رونے والوں سے مشابہت کی نیت سے رونے جیسی صورت بنائے یکسوئی کے ساتھ دعا میں شریک رہوں گا، اور ہر دعائیہ شعر کے ختم پر آمین کہوں گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ دل
شاہ نفسِ شہر سے بدکار
ایک غزوے سے واپسی پر پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ جب تشریف لا رہے تھے، ایک پہاڑ کے دامن میں رات کے وقت قیام فرمایا۔ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور دیگر صحابہ کرام آرام کی غرض سے لیٹنا چاہتے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دو صحابہ کرام کو بلایا اور فرمایا کہ چونکہ لشکر پر تھکاوٹ طاری ہے، رات کا وقت ہے، آرام کرنا ہے، آپ دونوں رات بھر کے لیے پہرے کی ذمہ داری قبول کر لیں۔ ایک انصاری اور ایک مہاجر صحابی رضی اللہ تعالی عنہما نے یہ خدمت قبول فرمائی۔ جب سب لشکر آرام کے لیے لیٹ گیا اور سب صحابہ کرام سو گئے، ان دونوں نے آپس میں طے کیا کہ آدھی رات ہم میں سے ایک آرام کر لے اور دوسرا جاگ کر پہرا دے لے، اور آدھی رات کے بعد دوسرے کو وہ جگا دے، اور جو پہلا ہے جس نے آدھی رات پہرا دیا ہے وہ آرام کر لے۔ چنانچہ انصاری صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ رات کا پہلا حصہ میں پہرا دیتا ہوں، جو دوسرے مہاجر صحابی تھے ان سے عرض کی کہ آپ جو ہے وہ آرام کر لیجئے۔ چنانچہ وہ آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے، تمام لشکر آرام کی نیند، چین کی نیند سویا ہوا تھا۔ یہ انصاری صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہو گئے اور انہوں نے فقط جاگنے سے بہتر یہ سمجھا کہ کیوں نہ میں رب عزوجل کی بارگاہ میں نماز ادا کر کے مزید ثواب کما لوں۔ انہوں نے نماز کی نیت باندھی اور نماز پڑھنا شروع کر دی۔ ابھی یہ صحابی نماز ہی میں تھے کہ دشمن کا ایک شخص پہاڑی پر نمودار ہوا، اس نے لشکر پر ایک نگاہ ڈالی تو بظاہر وہاں پہ کوئی نظر نہیں آیا، اس نے دیکھا کہ ایک صحابی جو ہیں وہ نماز ادا کر رہے ہیں۔ اس دشمن نے کمان پر تیر چڑھایا اور تاک کر ایک نشانہ مارا، اور تیر سیدھا ان صحابی جو انصاری تھے، نماز میں مشغول تھے، ان کے جسم میں جا کر پیوستہ ہو گیا۔ لیکن آپ نے نماز نہیں توڑی، نماز کو جاری رکھا۔ دشمن نے دوسرا تیر کمان پر چڑھایا، تاک کر نشانہ مارا، اور وہ تیر بھی آپ کے جسم میں پیوستہ ہوا، لیکن آپ نے نماز نہیں توڑی۔ یہ دیکھ کر دشمن نے تیسرا تیر کمان پر چڑھایا اور نشانہ باندھ کر تیسرا تیر مارا، تیر نشانے پر لگا، اپنے ہدف پر پہنچا۔ وہ صحابی رضی اللہ تعالی عنہ بہت زیادہ زخمی ہو گئے، لیکن آپ نے نماز نہیں توڑی۔ رکوع کیا، سجود ادا کیے، سلام پھیرا، نماز مکمل کرنے کے بعد اپنے دوسرے صحابی کو جگا دیا۔ جیسے وہ مہاجر صحابی جن کی پہرے کی ذمہ داری تھی جاگے، انہوں نے دیکھا کہ میرے ساتھی جو ہے وہ زخموں سے چور چور ہیں۔ آپ نے کہا، اے میرے دوست، اے میرے بھائی، آپ نے نماز کیوں نہیں توڑی اور مجھے کیوں نہیں جگا دیا؟ اتنی تکلیف کیوں برداشت کی؟ کیا خوبصورت جواب آپ نے ارشاد فرمایا۔ وہ انصاری صحابی کہتے ہیں کہ دراصل میں نماز کی ابتدا میں قرآن مجید فرقان حمید کی ایک سورہ مبارکہ کی تلاوت شروع کر چکا تھا، تو میرے دل نے یہ گوارا نہ کیا کہ میں اس سورت کو ادھورا چھوڑ دوں اور نماز کو توڑ دوں۔ اگر سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پہرے پر میری ذمہ داری مقرر نہ کی ہوتی تو شاید میں اپنی نماز کو مزید بھی جاری رکھتا، لیکن چونکہ مجھے یہ محسوس ہوا کہ میں بہت زخمی ہو چکا ہوں، اگر اب آپ کو نہ جگاؤں گا تو جو پہرے کی ذمہ داری ہے اس کے اندر کوتاہی واقع ہوگی، اس لیے میں نے آپ کو بیدار کر دیا۔ میرے پیارے اور میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، یہ تھے وہ صحابہ کرام علیہم رضوان، یہ تھا ان کا جذبہ اطاعت باری تعالی، اتباع رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔
کہ انہیں اپنے جان کی، اپنے مال کی، اپنے جسم کی، اپنے آرام کی، غرض کہ دنیا کی کسی بھی شے کی پرواہ نہیں ہوا کرتی تھی۔ کیسے ہی حالات ہوں، کیسے ہی واقعات ہوں، ہر لمحہ رب عز و جل کی عبادت کے اندر مشغول رہا کرتے تھے۔ اور ہمارے لیے تو یہ واقعہ ایک، بس ہم سن سکتے ہیں، سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں، تعجب کر سکتے ہیں۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہمیں ذرا سی پریشانی ہو جائے، تھوڑی سی تکلیف کا سامنا کرنا پڑے، ہم اپنی عبادتوں کے اندر کوتاہی کرنا شروع کر دیتے ہیں، کمی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنا، یہی تو ہمارا مقصد حیات ہے، اور آج ہمیں یہی سمجھنا ہے اور اپنے اس مقصد کو دوبارہ سے یاد کرنا ہے، دوبارہ سے اپنے آپ کو ریمائنڈ کرانا ہے کہ ہم دنیا کے اندر کس مقصد کے تحت آئے تھے اور ہم کن کاموں میں مشغول ہیں۔ حضور آپ کیا فرمائیں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاک کلام میں اس حوالے سے ہمیں کیا رہنمائی ملتی ہے کہ ہماری تخلیق کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا، اور ایک انسان کا زندگی کا مقصد کیا ہونا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ نے ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت ہی پیارا واقعہ بیان کیا اور ان کی عبادت کا وہ انداز جو ہے اس کو بیان فرمایا، تو اب اس سے ہمیں مطلب یہ درس ملتا ہے کہ صحابہ کرام کی زندگیاں ایسی زندگیاں تھیں کہ جس کے بارے میں قرآن ہماری رہنمائی کرتا ہے، تو وہ قرآن کی جو رہنمائی ہے، قرآن میں جو بیان ہے، اس پر عمل کر کے صحابہ کرام نے دکھا دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 میں بیان ہے، ارشاد فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ترجمہ کنز الایمان، جن اور آدمی میں نے اسی لیے پیدا کیے کہ وہ میری عبادت کریں۔ اب اس کے تحت علماء کرام فرماتے ہیں کہ ہر تھوڑی سی عقل والا بندہ یہ جان سکتا ہے جی کہ جو چیز جس مقصد کے لیے، جس کام کے لیے بنائی گئی ہو، اگر اس میں استعمال نہ ہو تو وہ بیکار ہے۔ بے شک۔ جیسے اس کو ایک مثال سے سمجھیں کہ ایک گاڑی ہے، اب اس کے سارے فنکشن بہت ہائی ہیں، ہر چیز، ہر فیسلٹی اس میں موجود ہے، لیکن جس مقصد کے لیے وہ گاڑی بنائی گئی ہے، فار ایگزامپل کار ہے تو ٹرانسپورٹیشن کے لیے ہے، اگر اس مقصد کو پورا نہیں کرتی، اگرچہ اس میں بہت بہترین اے سی ہے، اس میں اور بھی بہت کمفرٹیبل اس کی سیٹس وغیرہ ہیں، تو اگر وہ مقصد پورا نہیں کرتی جو کہ ٹرانسپورٹیشن ہے، تو وہ بیکار ہے، اگرچہ وہ کار ہے لیکن بیکار ہے۔ تو اسی طرح انسان جو ہے، اگر اس کی جو زندگی کا مقصد ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے، تو علماء کرام فرماتے ہیں کہ جو انسان اپنے خالق و مالک کو نہ پہچانے، اس کی بندگی اور عبادت نہ کرے، تو وہ نام کا تو آدمی ہے، حقیقت میں آدمی نہیں، بلکہ ایک بیکار چیز ہے۔ صحیح۔ اب عبادت میں اگر ہم تفصیل میں دیکھتے ہیں تو عبادات ساری کی ساری جو ہیں، ان کی اصل ایمان ہے۔ بے شک۔ کہ بغیر ایمان کے کوئی بھی عبادت جو ہے وہ قبول نہیں، کیونکہ اس کو بھی ایک مثال سے سمجھیں، جیسا کہ بغیر جڑ کے جو ہے وہ کوئی درخت نہیں، اور اس پہ پھل، مطلب نہیں وہ ہو سکتا، پھل پھول کچھ بھی نہیں ہو سکتا، جب تک جڑ کے ساتھ وہ قائم رہے گا تو اس پہ پھل پھول لگیں گے، جب جڑ سے اکڑ جائے گا تو وہ آگ کی خوراک بن جائے گا۔ صحیح۔ تو ان دا سیم وے اسی طرح بالکل کافر جو ہے، جو نان مسلم ہے، غیر مسلم جو ہے، اس کی عبادت جو ہے وہ بھی عبادت نہیں، اور وہ بھی قابل قبول نہیں، اگرچہ وہ کوئی جو ہے وہ اچھا کام کرتا ہے، لیکن وہ عبادت نہیں ہوگا اس کا، اس کو جو ہے وہ آخرت میں اس کے لیے کوئی اجر نہیں رکھا گیا۔ اس کے میں بارے میں قرآن مجید میں سورہ فرقان کی آیت نمبر 23 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا، ارشاد فرمایا کہ کافروں نے جو کچھ کیا، ہم اس کے ساتھ یوں پیش آئے کہ اسے بکھرے ہوئے ذرے کی طرح کر دیا۔ صحیح۔ تو پتہ چلا کہ انسان کو جو نعمت ایمان جب ملتی ہے، تو اس وقت اس کی بندگی جو ہے وہ عبادت کا روپ دھارتی ہے۔ صحیح۔ جب انسان مسلمان ہوا
تو پھر اس کے ذمے دو طرح کی عبادات جو ہیں وہ فرض ہوتی ہیں. انشاءاللہ یہ مزید جو ہے مضمون سنیں گے. بڑی خوبصورت ماشاءاللہ آیت کریمہ بھی ہم نے سنی, اور یہ بھی سنا کہ جو عبادت کی سب سے بنیادی شے ہے وہ ایمان ہے, اور اچھا کام نیک عمل آخرت میں اسی وقت مفید ہے جب کہ ایمان کے ساتھ کیا جائے. بغیر ایمان کے کوئی شخص جو ہے وہ ایمان نہیں رکھتا, وہ جو بھی عمل کرتا ہے اس کا آخرت میں اس کو کوئی ثواب نہیں. اب عبادات کس طرح سے کرنی چاہیے, اس کی اقسام وغیرہ بھی انشاءاللہ ہم سنیں گے. پہلے بڑھتے ہیں آپ کی کالز کی جانب. مجھے بتایا گیا کہ کچھ کالز موجود ہیں, انشاءاللہ وہ سنتے ہیں اور پھر میں انشاءاللہ خالد بھائی کی طرف آؤں گا کہ اب تک جو ہماری گفتگو ہوئی ہے جو ابتدائی طور پر, تو اس کو انگلش کے اندر یہ بیان کریں گے, کیونکہ بہت سارے ہمارے انگلش ناظرین بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. تو بڑھتے ہیں پہلے آپ کی کالز کی جانب, دیکھتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ ہم سے کیا بات کرنا چاہ رہے ہیں. جی سنائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابو مرید شوکت حسین اتاری عرض کر رہا ہوں, قادر پر راواں مدینہ الاولیاء ملتان شریف سے. سلسلہ نامہ اعمال کے آخری صفحہ سلسلے کی کیا بات ہے؟ اس سلسلہ سے فکر آخرت نصیب ہو رہی ہے اور قبر و حشر میں کام آنے والے اعمال کرنے کا ذہن بنتا ہے. اللہ عز و جل مدنی چینل کی پوری ٹیم کو سلامت رکھے, علم و عمل میں برکت عطا فرمائے. یہ واحد چینل ہے جو ہم لوگوں کو آخرت کی بہتری کی سوچ فراہم کرتا ہے. یہ سانس کی مانا اب بس ٹوٹنے والی ہے, اے دل تو مگر اب ہی بیزار نہیں ہوتا. اللہ تبارک و تعالی برکتیں عطا فرمائے. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ حوصلہ افزائی کا شکریہ, اور واقعی اللہ تبارک و تعالی سلامت رکھے ہمارے امیر علیہ سنت کو اور دعوت اسلامی کو, کہ مدنی چینل خود دعوت اسلامی کا ایک شعبہ ہے اور دعوت اسلامی ہمیں فکر آخرت کا درس دیتی ہے. اب یہ ہم پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس کی کتنی برکتیں حاصل کرتے ہیں. ایسا ہی ہے جیسا کہ بارش تو برستی ہے اور جو زرخیز زمین ہوتی ہے وہی اس سے فائدہ اٹھاتی ہے, تو ہم زرخیز زمین کی طرح بنیں. مدنی چینل الحمدللہ اپنی برکتیں لٹا رہا ہے, ہم اس کے پیغام کو قبول کریں انشاءاللہ عزوجل ہمارے لیے دین و دنیا کی بے شمار بھلائیوں کا باعث ہوگا. اگلی کال کی جانب بڑھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد ظفر ہے. میرا نامہ اعمال کے آخری صفحات میں ایک سوال ہے کہ میں دعوت اسلامی کو ڈونیشن دینا چاہتا ہوں, میری رہنمائی فرما دیں, آسان طریقہ ارشاد فرما. ماشاء اللہ, بالکل دیجئے دعوت اسلامی کو اپنے مالی طور پر جو تعاون کرتے ہیں اسلامی بھائی, وہ ضرور کیجیے. انشاءاللہ آپ کو طریقہ کار بھی بتاتے ہیں. میں خالد بھائی سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ بھی اس حوالے سے جو ہے وہ ہماری رہنمائی فرمائیں. ہمارے پاس بہت سارے طریقے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کرنا, خیرات کرنا, دین کی خدمت کرنا, دین کی راہ میں خرچ کرنا, یہ بڑے ہی اجر کا باعث ہوا کرتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی نیت کو بھی قبول فرمائے, اور ہم سب کو دعوت اسلامی کے لیے خدمت کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. جی خالد بھائی. جی ضرور. بیفور وی گو آن ٹو دی ایکچوئل ٹاپک, وی ول مینشن کوئکلی دی میتھڈز آف ڈونیٹنگ. اگر یعنی کہ ہمارے چینل والے اگر سن رہے تو وہ بھی تھوڑا سا ساتھ دیں. اف یو گو آن ٹو دی ویب سائٹ www.dawatislami.net اینڈ یو گو ٹو آن لائن ڈونیشنز, دیر از این آپشن دین, اینڈ آئی ہوپ دیٹ دی چینل ٹیم کین شو maybe that window in the corner. They've given the website. اگر آپ کے پاس ریڈی ہے, اگر وہ ہے تو انشاءاللہ یہ دیکھیں, یہ ہے اور یہ پیج ہے. دس از دا پیج دیٹ یو اوپن اینڈ دیٹ از ون آف دا میتھڈز آف سیکیور ڈونیشنز. یو کین سی دیئر ناؤ ہوپ فلی, ماشاء اللہ. موجود مواد کو بغور پڑھیے اور سمجھیے. جیسے ہی عبارت ختم ہوگی آخر میں موجود پروسیڈ فور پیمنٹ کے بٹن پر کلک کریں. اینی ٹائم از اے سیکیور سروس ان وچ یو کین ڈونیٹ اٹ. یو پروبلی مے بی سین پروموز, ہو سکتا ہے آپ لوگوں نے پرومو بھی دیکھا ہوگا اس کا, جس میں وہ بتایا جاتا ہے کہ آپ کا ڈونیشن جو ہے, یعنی کہ یہاں پر غالباً مد لکھے ہیں, دی واٹ ٹائپ آف ڈونیشن یو وش ٹو گیو فار, اینڈ سو یو کین choose the donation that you wish to give. There's another method, inshallah, where you can phone us up and you can donate directly if you have your credit card and your debit card details,
تو اگر وہ مدنی چینل وہ نمبر بھی چلا لے جس میں وہ اسلامی بھائی فون کر سکتے ہیں, اور اگر ان کے پاس اپنا کریڈٹ کارڈ ہے یا ڈیبٹ کارڈ وہ فون کر کے تو وہ اپنا ڈونیشن دے سکتے ہیں ہاتھوں ہاتھ. اینڈ آبویسلی دیٹس دا سیکنڈ میتھڈ. اگر یہ نمبر چلا لیا نیچے, اچھا یہ جو ابھی اسکرین پہ دکھا رہے ہیں, واٹ از شوئنگ آن دا اسکرین ایٹ دا مومنٹ از دیٹ وین یو ڈونیٹ ان دس میتھڈ, وین یو ڈونیٹ سم تھنگ دین آبویسلی ہیئر فار دا ایگزامپل دیئر از 10,000 روپیز ہیز بین ڈونیٹڈ, بٹ دیئر ہیز بین اے سلائٹ اماؤنٹ دیٹ ہیز بین ٹیکن آف. سو یو نیڈ ٹو بی اویئر آف دیٹ. اف یو ہیو فار ایگزامپل یو آر کیلکولیٹنگ یور زکات اینڈ یو ڈیسائڈ ٹو گیو 10,000, دین یو مسٹ بی میڈ اویئر دیٹ دیئر آر بینک چارجز. سو آئیڈیلی یو نیڈ ٹو ڈونیٹ اے لٹل بٹ مور دین 10,000. سو دیٹس دی ایگزامپل دیٹ دے شوئنگ دیئر. تو اگر وہ اسلام آباد وہ جو نمبر ہے جس میں اگر وہ نمبر ہے اویلیبل ہاتھوں ہاتھ والا, جو ہاتھوں ہاتھ جس میں وہ لوگ فون کر سکتے, اگر وہ نمبر آ جائے اسکرین پہ, وہ نمبر آیا رہا ہے اسکرین پہ کہ نہیں ہے؟ آئی کین سی فرام ہیئر. You carry on. So with the number at the bottom of the screen, you'll be able to phone up. As long as you've got your credit card and your debit card, you can donate. There'll be brothers there that are available to answer the call. Ek request hai ke sirf Islami bhai hi phone kare. So there's a request here that of only Islamic brothers ring and ring up and donate from their credit card or debit card. Again, in this particular instance, you'll not have any deduction. So if you donate £1,000, for example, then Dawat Islami will receive £1,000. There'll be no deductions whatsoever. So that service is available, and I think inshallah we will let you know the timings or when that service will be available. It is available at this moment, alhamdulillah. There are some brothers. The number is there. The number at the Khani, inshallah, mashallah. So there are brothers that are available to for take UK your calls as well. There's a UK number there. So you'll be charged on that UK number. You'll be charged a local charge. So if you phone from UK, you will only be charged on your local UK number. So those USA, Canada is also there. وہ بھی اپنے نمبر ہے. جسی طرح آپ کے یعنی کہ ان یو کے یو ایس اے میں اور یورپ کے اندر اسد بھائی بہت سارے ہمارے اسلام موبائل فون کے اوپر پیکیجز ملتی ہیں جس میں ہمارا کالیں فری ہوتی ہیں ماشاء اللہ. تو یعنی کہ اگر آپ ان نمبر پہ فون کریں جو نمبر آپ کو دکھائے جا رہے ہیں تو یقیناً آپ کے لیے فری ہے. سو یو ناٹ گونٹ گیٹ چارج. یو ڈونٹ ہیو ٹو فون پاکستان. یو کین فون یور لوکل نمبر, یو ایس اے, یو کے, ساؤتھ افریقن نمبر. فون آف دس نمبر اینڈ ڈونیٹ ٹو دا اسلامی. اگر یعنی کہ آپ کے پاس آپ کا ڈائریکٹ ڈیبٹ کارڈ نہیں ہے, کریڈٹ کارڈ نہیں ہے, نیٹ کی سروس نہیں ہے, تو اب کیا کریں؟ یعنی کہ یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود ہے, دین دی ادر وے از آبویسلی یو کین فون اپ اینی آف دیز نمبرز اینڈ دے ول لیٹ یو نو ان شاء اللہ ویئر یور لوکل ذمہ دار از. دے ول ٹیک یور ڈیٹیلز اینڈ دے ول گیٹ ان ٹچ ود یو اینڈ لیٹ یو نو ویئر یور لوکل ذمہ دار از, ویئر یو آر ان دا ورلڈ, اینڈ ان شاء اللہ دے ول گیٹ ان ٹچ ود یو اینڈ دے ول ٹیک یور ڈونیشن آف یو از ویل. تو یہ طریقہ کار ہے. تو پلیز میرا خیال ہے غالباً رسالہ آقا کا مہینہ میں ایسا ہی ہے کہ ڈیورنگ دس منتھ is the time where the pious people of the past, they didn't wait for Ramadan to calculate the zakat, they didn't wait for Ramadan to give their donations, because during the month of Ramadan they wanted to be busy in ibadat and not waste a single moment of that time. So the pious people of the past, they used to calculate all the zakat and fitrah that they were going to give. To isi mein nahi dete the, to koshish humko bhi koshish karna chahiye. But for zakat there is a masala as well, that if a person, he has to pay his zakat in Shaaban, so he cannot wait for Ramadan. لیکن اسد بھائی بہت سارے ایک ذہن بنے, یہ بھی ایک کلیئر کر لو, بہت اچھی بات آپ نے کی ہے. دا ا لاٹ آف پیپل تھنک دے ویٹ فار دا منتھ آف رمضان ٹو گیو بیکاز آبویسلی ہیو مور ثواب, وہ فار مور ثواب, یعنی کہ وہ یہ نہیں کیلکولیٹ کرتے, وہ یعنی کہ بھلے شادی ہوئی ہے محرم میں اور اسی وقت زیور میں لگا بل فرض, ایگزامپل دے رہا ہوں, اور لیکن دیں گے رمضان جی, تو کیا ایسا صحیح ہے؟ از اٹ اوکے؟ نو اٹس ناٹ اوکے. سو دیر آر ٹو تھنگس. اوکے, بیسیکلی دیر آر ٹو کائنڈز of sadaqat donation. The one is nafl. If you will do so, you would have the sawab, and if you will not do so, there is no any sin for you. So there is another kind which is called obligatory sadaqa, sadaqa wajiba. So that means zakat, fitra and all the other kinds are. So particular for zakat, because when the complete year is completed on the nisab, that is a particular amount about zakat, so at that particular day a person, he has to pay zakat, so he cannot wait for Ramadan or for any other month. So for zakat you have to calculate about your completion of the year. For example, if your nisab's year is being completed
on the first of Muharram. So then you cannot wait for Ramadan. So first of the Muharram is the first, last date for you. You have to pay. If you will delay, so you can pay later on as well, but you would be sinner if you will delay it. So if the zakat year is completed in Shaban, so a person, he has to pay. Okay, for the other donations, a person can do in Ramadan. But why we wait for Ramadan as well? We don't know what is the time of death. Yeah. So we have to do whatever the time we have. And inshallah, azawajal, if we will be in Ramadan Mubarak, so we'll do more there. ایک دوسرا سوال ذہن میں آیا، یعنی کہ ہم ٹاپک سے تھوڑا سا ہٹ گئے، جن لوگوں نے یعنی کہ بیسوں سال سے 10 years 15 years 20 years وہ یعنی کہ بلے شادی ہوئی ہے محرم میں اور زیور وغیرہ جس میں وہ زکوٰۃ بنتی ہے وہ محرم میں ملا ہے، لیکن 20 سال سے وہ رمضان میں ہی دے رہے ہیں، اب یہ علم آ گیا، اب یعنی کہ یو جسٹ ٹولڈ سم تھنگ دیٹس ویری امپورٹنٹ دیٹ یو نو وی شوڈ بین گیون، ہم تو ہر سال محرم سے دینا چاہیے تھا لیکن 20 سال گزر گئے اب تو رمضان سے دے رہے ہیں، تو اب کیا کیا جائے؟ اب سے یعنی کہ محرم سے دیا جائے یا یہ جو روٹین چل رہا ہے؟ محرم سے ہی دینا ہوگا. دیکھیں زکات کا جو سال ہے وہ تو اپنی جگہ پر موجود ہے، دا اسٹارٹنگ ڈیٹ آف دیئر ایئر وٹ ایور از دیٹ، سو دیٹ از دیئر، سو دے ہیو ٹو پے ان محرم، بٹ دے ہیو ٹو ریپینٹ، اینڈ وٹ ایور دے ہیو پیڈ، نو میٹر، دا زکات واز اوبلیگیٹری ان محرم بٹ دے پیڈ ان رمضان، سو دیٹ زکات از ویلڈ ان دا سینس دیٹ دے ہیو پیڈ دیئر زکات، بٹ for to make it delay, so it is a sin, so they have to repent for that. تو زکوٰۃ کے حوالے سے مکمل کتاب فتاوی اہل سنت، رمضان مبارک بھی قریب ہے جیسا کہ ہمارا موضوع بھی، اور لوگ بہت سارے اسی ماہ کے اندر زکوٰۃ بھی ادا کیا کرتے ہیں، تو فتاوی اہل سنت جو زکوٰۃ کے موضوع پر ہے بڑی ہی ضخیم کتاب ہے، سوالن جواباً ہے، کوشچن آنسر فارم کے اندر ہے، میں تمام مدنی چینل کے ناظرین کو عرض کروں گا کہ اس کتاب کو ضرور حاصل کریں اور اس کو ضرور پڑھیں، امید ہے کہ انشاءاللہ کبھی نہ کبھی انگریزی میں بھی آ جائے گی، اٹس ناٹ اویلیبل ان انگلش یٹ، بٹ یو کین گیٹ ان اردو اینڈ یو کین ڈاؤن لوڈ فرام آور ویب سائٹ دعوت اسلامی .net. تو انشاءاللہ عزوجل آپ کو بہت کچھ زکوٰۃ سے متعلق جو مسائل بنیادی طور پر ہوتے ہیں، اینڈ دا اسپیشلٹی آف دس بک از ان دا اولڈ بکس وی کین فائنڈ دا بیسکس آف زکوٰۃ اینڈ آل دا میٹرز which were in the past days, but there are too many kinds, those are found only in these days, in this era, in this time. So in this fatawa ahle sunnah, those all new questions, because the style of business is changed, many things are there, many new questions are in the mind of the people, so all the new questions and their answers are available in that book. To main mashwara dunga ke zarur is kitab ko hasil kijiye aur padhiye. Allah tbarak wa taala hum sab bahut sare ghar mein ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہوں گے یار شادی کب ہوئی تھی ہماری، یعنی کہ وہ دوبارہ سوچ رہے ہیں کہ آپ نے جو مدنی پھول دیے، اور ایک دوسرے آپ ظاہر ہے ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہوں گے یار کس اسلامی منتھ میں ہماری شادی ہوئی ہے، تو عموماً پتہ نہیں ہوگا، لیکن انشاءاللہ بہت پیارا مدنی پھول آپ کو دیے، امید ہے دوز ویوز دیٹ آر واچنگ ول امپلیمنٹ دس مدنی پھول. کچھ سمری بیان کر دیں جو اب تک کی ہماری گفتگو ہوئی، تو پھر وہاں پہ کچھ کالز ہیں انشاءاللہ اس کو بھی شامل کریں گے، مزید بھی آپ نمبر اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے، آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں آج کے سلسلے اور موضوع سے متعلق، انشاءاللہ عزوجل آپ کی کالز کو بھی ہم شامل کریں گے. جی خالد بھائی، آئی تھنک دی ٹاپک دیٹ وی ہیو گاٹ ٹوڈے از دی پرپس آف آور لائف. جی تو اسد بھائی، جو آپ نے آخری مدنی پھول دیے نا اس ٹاپک کے، سب سے میں سمجھتا ہوں اہم موسٹ امپورٹنٹ مدنی پھول دیٹ یو گیو، دیٹ آور پرپس آف آور لائف از ناٹ فلفلڈ انلیس وی ہیو ایمان. اگر ہمارے اندر ایمان نہیں ہے دین وی ہیو ناٹ پرپس فلفلڈ آور پرپس آف آور لائف. سو نما جیسے اسلام بھائی نے فرمایا کہ بھلے ہم عبادت کریں، اف وی ورشپ اللہ عزوجل، if we pray our salah, if we fast during the month of Ramadan, because sometimes you get people in the west, UK mein aisa hota hai kabhi kabhi, that people in the west, they say, okay, let's see what it's like to fast during the month of Ramadan. You know, hum bhi roza ek rakh rakhte hain, theek hai, kuch rakhte hain just to see what it's like. But like you said, unless they have the iman, then they will not get the blessings of fasting in the month of Ramadan. Unless they have the iman, then they will not be able to get the benefits of praying, or if they decide to do anything or give anything in the way of Allah, or they think they are giving in the way of Allah, they give any charity, unless they have that iman, then they will not get the benefit from it. And then the Islamic brother mentioned the fact that Allah Azza wa Jalla says in the Quran that we have been created to worship Allah Azza wa Jalla. And then he gave a beautiful example that if you have a luxurious car, you have a beautiful car, and it's got AC, and it's got an excellent sound system, and it's got leather seats, and it's got heated seats,
It's got a beautiful lighting system and heating system and everything. And you do not drive the car. You never switch on the car to travel in the car. Then the purpose of the creating of that car, the purpose of making that car has not been fulfilled. So if you just buy a car and park it on your driveway and you never use it, and you say, well, you know, I've got this car and I'm using it for what it was created, made, well, you've not. You know, so if we have been created to worship Allah Azza wa Jalla and we live our whole life not fulfilling our duty, then obviously we're in loss. So I think it's a very important topic today, Asad Bhai, that if we can give examples of how we should live our life and what is the purpose of our life. Bahut saare ye westernic sawal aate hai that, you know, you only live once. You know, I only live once, so let me enjoy my life. Yeah? Why are you telling me to do all these things? So ameen inshallah, ispe hum, we'll get some beautiful madani pools of the brothers today. That yes, okay, we only live once. Theek hai, okay. But if we only live once, what should we do with that one life? So ameen inshallah, aap ispe roshni dalenge. Inshallah, zarur baat karenge. Kuch calls hain, unko shamil karte hain. Aur aaj ka mauzu bada hi ahmiyat ka hamil hai. Aur yun samjhiye ke tamam cheezon ki buniyad hai. Ke agar mujhe apne jeene ka maqsad میرے پیش نظر ہوگا تو جب بھی میں عبادت کروں گا، نیکیاں کروں گا اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کروں گا. چند کالز کو شامل کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ عز و جل مزید اس ٹاپک پر آگے گفتگو کریں گے. جی سنائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد اکرم اتاری ہے، نور الونی ہے، لکھا سے اتار رہا ہوں. اب بھی سلسلہ دیکھ رہے ہیں نامہ کے آخری صفحات، بہت ہی پیارا سلسلہ ہے. مدنی چینل کی کوشش ہے کہ اسلامی بھائی جو ہے نا وہ بدر شمار المعظم کو بلکہ پورا سال ہی نیکیاں کرتے رہیں، گزارے رہیں. یہ نیکی کلاوت مدنی چینل کی بہت ہی اچھی لگی ہے. تو اس میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آخری لمحات آتے ہیں بدر شمار المعظم کو جب نامہ مال جو ہے نا وہ کلوز کرتے ہیں، تو اس میں ہمیں کون سی ایسی عبادت کرنی چاہیے جو سب سے اللہ اور اللہ تعالیٰ قبول فرما لے، اس کے بارے میں بتا دیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی ہی پیاری بات آپ نے کہی اور بڑا ہی اہم سوال ہے. اور ماشاءاللہ ان کی کال سے ایک فکر بھی نمایاں ہو رہی تھی کہ آخری صفحات ہیں تو کون سا ایسا عمل کیا جائے جو چھٹکارے کا باعث ہو اور بہت زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کا باعث ہو. دیکھیے، ایک اصول یاد رکھیے کہ جو بھی گناہ ہے اس کا فوری طور پر ترک کر دینا یہ سب سے اہم بات ہے. آپ کوئی مستحب عمل کریں یا نہ کریں اس پر آپ کی گرفت نہیں ہے. اب نوافل نہیں پڑھتے، آپ کی گرفت نہیں ہے، لیکن اگر فرض چھوڑیں گے تو اس پر پکڑ ہے، واجب چھوڑیں گے تو اس کی گرفت ہے. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے، اور نیک بننے کا ایک بہت ہی پیارا طریقہ یہ ہے کہ جو بھی گناہ کا کام ہے اس کو ترک کر دیا جائے تو خود بخود نیک بن جائیں گے. اور اس پر پھر جتنا آپ جو ہے وہ جتنا شہد اتنا میٹھا، جتنے نوافل پڑھیں، مستحبات کریں، وہ سب اپنی جگہ پر. لیکن سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ مجھ پر آج اور اس وقت تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے کیا کیا فرض ہے اور کیا کیا واجب ہے، کس کس چیز سے بچنا مجھ پر فرض ہے، کس کس چیز سے بچنا مجھ پر واجب ہے، اور کیا کرنا فرض ہے اور کیا کرنا واجب ہے. یہ ایک بہت ہی بیسک اصول ہے. ہر شخص اپنی حیثیت کے مطابق، اپنی جو ہے وہ زندگی کے مطابق، اپنی ذمہ داری کے مطابق، اپنے جو بھی اس کا موقع ہے اس کے مطابق جو ہے وہ غور کرے، فکر کرے، رب کی بارگاہ میں توبہ کرے، تو انشاءاللہ عز و جل یہ ایک بیسک کانسیپٹ ہے. اگر یہ ڈیولپ ہوگا تو پھر سارے ہی معاملات ہمارے آسان ہوتے چلے جائیں گے. اب اعمال کی فہرست بہت طویل ہے کہ کس کس عمل کا تذکرہ کیا جائے. ظاہر ہے نہ ہر گناہ کا تذکرہ ہو سکتا ہے، نہ ہر اچھے عمل کا تذکرہ ہو سکتا ہے. تو بیسک کانسیپٹ یہ ہے کہ اگر مجھے فکر ہے اپنی آخرت کی اور میں اپنے نامہ اعمال کو خوبصورت اور بہترین بنانا چاہتا ہوں تو جو مجھ پر فرض ہے وہ میں کر لوں، اور جس سے بچنا فرض ہے اس سے میں اپنے آپ کو بچانے میں کوشاں ہو جاؤں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی اور ہم سب کو توفیق خیر عطا فرمائے. جی نیکسٹ کال دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد سعید اتاری پیرا یار بلوچستان سے بات کر رہا ہوں. میرا نام خان اسلام ہے بھائی، ان سے گزارش ہے مجھے یہ نام سنا دیں. اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھوں. جناب اللہ خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے نعت خوان اسلامی نے آپ کی جو فرمائش ہے وہ نوٹ کر لی ہوگی. نیکسٹ. میں نعت سننا چاہتا ہوں. وہ سوئے لال ہزار پھرتے ہیں، وہ سوئے لال ہزار پھرتے ہیں، تیرے دن
اے بہار پھرتے ہیں ضرور سنائیں گے. نیکسٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد طیب طاہری ہے, میں مرتض الاولیاء لاہور سے بات کرتا ہوں. پلیز جی نا مجھے کلام پاک مدینہ اور تیمہ کا ہونا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خاک مدینہ ہوتی میں خاک سار ہوتا. انشاءاللہ عزوجل آپ کی فرمائشوں کو بھی پورا کریں گے. یہاں پر میں ایک اور سوال آپ سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب پانا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی بجا آوری, ایک جنرلی ہم نے اس کو ڈسکس کیا, کیا قرآن و حدیث کی روشنی میں کوئی اور کانسیپٹ اور کوئی اور پہلو آپ اس کا اگر بیان کرنا چاہیں کہ کس طرح سے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور زندگی گزارنے کا سب سے بہترین طریقہ کار ایک مسلمان کے لیے کیا ہو سکتا ہے؟ جس طرح مبلغ دعوت اسلامی نے سورہ زاریات سے انسان کا تخلیق کا مقصد ارشاد قرآن پاک سے ہمیں بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ یہ میری عبادت کریں, تو عبادت کا مقصد ہے اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرنا, اس کی اطاعت کرنا. تو قرآن کی ایک اور آیت ہے سورہ احزاب کے اندر, اس کے اندر اللہ تعالیٰ اپنی پیروی کے لیے ارشاد فرما رہے ہیں, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, بے شک تمہیں رسول اللہ کی پیروی بہتر ہے. اب پہلے تو ہم نے یہ سنا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے جنوں کو اور انسانوں کو پیدا کیا, اور دوسری آیت کے اندر یہ ارشاد فرمایا تمہیں رسول اللہ کی پیروی کرنی چاہیے. اور پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے رسول اللہ کی پیروی پر عمل کریں گے تو ہمیں کیا ملے گا؟ تو پھر اگلی ایک آیت کے اندر اللہ عز و جل ارشاد فرما رہا ہے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول اللہ کا حکم مانا بے شک اس نے اللہ کا حکم مانا. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے احکام ہم تک بیان فرمائے ہیں, اللہ عز و جل کی احادیث قدسیہ مبارکہ اور قرآن کی آیات, اور سرکار علیہ الصلاۃ والسلام نے عبادات کے طریقے جو صحابہ کرام علیہ رضوان تک ہوتے ہوئے ہم تک پہنچے ہیں, اگر ہم ان پر عمل کریں گے تو ہم احسن انداز سے عبادت کرنے والے اور اللہ عز و جل کے عبادت گزار بندے بن سکتے. سبحان اللہ, بڑی ہی پیاری بات ہے اور بڑی پیاری رہنمائی ہے. جب ہم نے یہ سمجھ لیا کہ ہمیں رب عز و جل کی عبادت کرنی ہے تو اب اس کا طریقہ کار بھی معلوم ہونا چاہیے. نماز تو رب کی پڑھنی ہے, پڑھنی کس طریقے سے ہے؟ جیسی رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے ادا فرمائی. روزہ رکھنا تو رب عز و جل کے لیے ہے, لیکن رکھنا کیسے ہے؟ جیسے ہمارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے روزہ رکھا. ہمیں زکوٰۃ ادا کرنی ہے, ہمیں نوافل ادا کرنے, ہمیں جو بھی عبادات کرنی ہیں کرنی تو رب عز و جل کے لیے ہیں, بندگی رب عز و جل کے لیے ہے, عبادت اسی کے لیے ہے. لیکن طریقہ کار, بہترین نمونہ وہ کیا ہے؟ وہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات پر انوار ہے. اسی لیے ہم جب بھی دعوت اسلامی کا تعارف پیش کرتے ہیں تو سنتوں کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک کا نام لیا جاتا ہے, کیونکہ سنت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہی وہ ایک واحد راستہ ہے, وہ واحد طریقہ ہے, وہ پریکٹیکل ہے کہ جس پر ہم چل کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی درست طور پر عبادت بجا لا سکتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے اندر کامل و اکمل قرار دیے جا سکتے ہیں. تو بڑی اہم بات ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ سنت پر ضرور بات کریں گے, اور ہمارے اسلام بھی نے کچھ عبادات کی اقسام بھی بیان کرنی تھی, ان پر بھی ضرور گفتگو کریں گے. لیکن بڑھتے ہیں, چند کلام سنتے ہیں, چند چند اشعار اگر جو ہمارے کالرز اسلام بھی نے فرمائشیں کی ہیں ان کی آپ سنا دیں تو پھر انشاءاللہ مزید آگے بڑھیں. صلی اللہ تعالی محمد صلی اللہ تعالی.